آج کا سوال، اللہ نے دین کو مکمل کر دیا یا اب بھی اس میں اضافہ کیا جا سکتا ہے؟ آپشنز ہے، اے مکمل نہیں ہے، اب بھی دین میں اضافہ کر سکتے ہیں، بی ہاں مکمل کر دیا، اس لیے عقیدے میں نہیں صرف عبادت میں اضافہ کر سکتے ہیں، سی ہاں مکمل کر دیا، اب اضافہ نہیں کر سکتے، ڈی مکمل نہیں کیا، آج کے دور کے حساب سے اضافہ کر سکتے ہیں۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ ہمارا کل کا سوال تھا، اسلام کے مطابق وراثت میں بہنوں کو جو حصہ ملتا ہے وہ کس کے حصے سے ملتا جلتا ہے؟ اس کا صحیح جواب ہے، اے بیٹی کے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔